تو اس دنیا میں جو ایک کشاکش چل رہی ہے جسے جدید اصطلاح میں کہا گیا اسٹرگل فار ایگزسٹنس، یہاں اپنے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے کمپٹیشن ہے، ایک مقابلہ چل رہا ہے، ایک اسٹرگل ہے، اور ہر لہجے پر ہر لمحہ جو ہے یہ اسٹرگل ہے. ایک طرف ایک چاہتا ہے کہ میں جو ہے اس سے نفع اٹھا لوں زیادہ سے زیادہ، دوسرا چاہتا ہے میں نفع اٹھا لوں، اور ظاہر بات ہے کہ اگر زیادہ نفع آپ نے اٹھایا تو گویا کہ زیادہ نقصان آپ نے دوسرے فریق کو پہنچا دیا. اس سے یہ لفظ بنا ہے تغابن، ہار اور جیت. ایک دن ہے جو اصل ہار اور جیت کے فیصلے کا دن ہے. دنیا میں بھی آپ کچھ جیتتے بھی ہیں، ہارتے بھی ہیں، ابھی الیکشن میں کچھ جیت گئے ہیں، کچھ ہار گئے ہیں، اور کوئی گیم ہے تو اس میں کوئی ہار گئی ہے ٹیم اور کوئی جیت گئی ہے، لیکن یہ ہار اور جیت بڑی عارضی سی ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی اہمیت نہیں، یہ کھیل ہے. لیکن آخری ہار اور جیت کا فیصلہ قیامت کے دن ہوگا. جو اس دن جیتا کامیاب ہوا وہ جیت گیا، وہ کامیاب ہو گیا، اور جو اس دن ہار گیا برباد ہو گیا، جہنم میں جھونک دیا گیا، وہ تباہ ہو گیا. تو یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن، ہار اور جیت کے فیصلے کا دن وہ ہے. دنیا کی ان ہار اور جیتوں سے، ہاروں سے، جیتوں سے کوئی زیادہ نہ تو پھولے سمانا جو ہوتا ہے، پھولے نہ سمانا، جیت ہو گئی ہے تو شادیانے بج رہے ہیں، اور اگر شکست ہو گئی ہے تو افسردگی آ گئی ہے، نہیں. ہاں اس کی فکر کرو جو اصل ہار ہے اور اصل جیت ہے.